के शिकंजे हैं, जान नहीं छोड़ रहे। और छठा घर जब भी एक्टिवेट होता है, सिर्फ अकेली बीमारी नहीं, इसमें लीगल मैटर नहीं आते, बीमारी भी आती है, कर्ज भी आता है। इससे रिस्क की बढ़कर खुशबू का इस्तेमाल और कर्ज ना लेने का अहद ही कर्ज से बचा सकता है बस। और ठीक है। उतरेगा भी थैंक्स। तब भी जब आप एक उस इस रवैये से निकलना है, इलाका चेंज कर दो बस, जहां कोई ना जाने। इससे अच्छा तरीका ही कोई नहीं है, वरना आप कर्ज में फंसते ही चले जाएंगे। जी जी। और इसी तरीके से आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जितने लोग भी दुआए काब के अमल में शामिल हैं और उन्होंने बीबी के नाम का मनी बॉक्स बनाया हुआ है, जहां वो पैसे कोई ना कोई, मैंने जैसे बताया होता तरीका, के सिक्का 2 सिक्के इकट्ठे करते रहा करें रोजाना की बुनियाद पे, और महीने बाद उसको उनकी न्याज में उनकी तरफ से तकसीम कर दिया करें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद उसामा अली, एस्ट्रोलॉजर हैं, इस्लामिक स्कॉलर हैं और बिजनेस कंसल्टेंट हैं। नाजरीन, आज का जो मौजू है जिस पर हम बात करने लगे हैं, उसामा साहब इस टाइम उम्रे पे हैं और उम्रा करने जा रहे हैं। आप लोगों के कमेंट्स भी जो मुझे मौसूल हो रहे हैं वो मैं उसामा साहब के आगे रखूंगा भी, उनको बताऊंगा भी, क्योंकि अभी ये उम्रा करने जब आप देख रहे हैं वीडियो तब वो उम्रे पे होंगे। जैसे ही वापस आएंगे तो आप लोगों के लिए दुआ भी बहुत ज्यादा होगी। नीचे कमेंट्स लाजमी करें, आप लोगों की जो है दुआएं इंशाल्लाह ताला वो की जाएंगी सामा साहब की तरफ से। अच्छा नाजरीन, इंपॉर्टेंट जो इस टाइम पे बात की जा रही है, दो, एक तो सियासत आप देख रहे हैं, दूसरी तरफ आप जंगों के मैटर्स देख रहे हैं, दुनिया में इस तरह के मैटर्स हो रहे हैं। लेकिन 2026 के हवाले से आपका आज का प्रोग्राम कर रहे हैं, टॉप अल्फाबेट्स उसकी बात करेंगे जिनका लीगल मैटर में प्रॉब्लम थी, वो इन चीजों से निकल जाएंगे 2026 में और इस तरह के मैटर में नहीं फंसेंगे। आपको जॉडिक वाली वीडियो अपलोड है हमारी, वो आप देख सकते हैं, इससे पिछली है। आज जो मैंने पूछना है वो मैंने पूछना है कि टॉप नाम कौन से हैं, किन किन नामों का अच्छा टाइम है 2026 में। लीगल मैटर कभी भी नहीं होंगे, अगर हैं तो वो निकल जाएंगे। इस्लाम दुआ करते हैं, टॉपिक का आगाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सबसे पहले तो पूरी दुनिया में जहां भी आप देख रहे हैं सुन रहे हैं, आपको हजरत बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा मखदूम कायनात की विलादत मुबारक हो। और 11 दिसंबर को आज आप प्रोग्राम देख रहे हैं, यानी कि कल होगी। जी जी। और इसी तरीके से आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जितने लोग भी दुआए काब के अमल में शामिल हैं और उन्होंने बीबी के नाम का मनी बॉक्स बनाया हुआ है, जहां वो पैसे कोई ना कोई, मैंने जैसे बताया होता तरीका, के सिक्का 2 सिक्के इकट्ठे करते रहा करें रोजाना की बुनियाद पे, और महीने बाद उसको उनकी न्याज में उनकी तरफ से तकसीम कर दिया करें। तो ये अमल बहुत ही मुबारक है, बहुत मुस्तजाब है। इसके बाद आपकी दुआएं, इसके बाद आपकी हर चीज कबूल होती है, इसके बगैर कुछ कबूल नहीं होता। ये अजर रिसालत के तौर पे, क्योंकि सूरत शोरा आयत नंबर 23 में मांगा गया, तो इसकी जो अहमियत और अफादियत है उससे इनकार मुमकिन नहीं है। मवद्दा भी वाहिद सीगा सीगा वाहिद है, और कुर्बा भी वाहिद मुअन्नस का सीगा है। तो ये किसी अरबी दान से जाके पूछ लें। तो ये कराबत दारों में जो तर्जमा इज्तमाही तर्जमा वो नहीं बनता इसका। ये सिर्फ बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को जो मवद्दत है, अकीदत है, मोहब्बत है, उसको जिस बहाने से पेश करेंगे, अजर रिसालत देंगे, तो जिंदगी की दुआएं, वजीफे सब कबूल होने लगेंगे। चाबी है ये। और इसके बाद रिस्क का कभी तंगी नहीं आएगी इंशाल्लाह अजीज। तो एक तो ये, दूसरा जो मदीना की सराउंडिंग में लोग ज्वाइन कर सकते हैं हमें 11 को, वो ज़रूर रब्ता करें इस व्हाट्सएप पे। हम हरम में लंगर हो सकता है उधर एहतमाम करें, तो जो लोग करीब करीब हो वो आएँ, ज़रूर आएँ, मिलें और इसमें शामिल भी हों इस खुशी के मौके पे। और उसके बाद हमने ये दोबारा से जो बैच 1 हमारा फारिग तहसील फर्स्ट एस्ट्रोलॉजर्स का बैच जो है, इतना बड़ा बैच और इतना तेज तरीन बैच जो है वो पास आउट हो रहा है, तो उनकी बीबी की सर्विसेज में सबसे पहले उनको सर्विस का मैंने जो हुनर दिया है, या जैसे कहते हैं कि एक सीख दी है, कि भाई पहले अपॉइंटमेंट जो है ना बीबी के सर्विस में दो। तो अब ये है कि आप न्याज बनाएं, फोटो पे पर्ची पे लिखें बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की विलादत मुबारक, उसकी न्याज, नीचे उस न्याज की तस्वीर, वो एक लड्डू भी हो अगर आपकी इस्तात नहीं है,
کوئی کھیر ہو, کوئی کلفیاں ہوں, کوئی جو بھی میٹھے میں آپ کا دل کرے, خوشی کے طور پہ جو آپ لوگ اپنی بچوں کی یا کسی بھی سیلیبریشن میں کرتے ہیں, کیک بھی ہو سکتا ہے, کھلائیں اور اس کو بھیجیں, تاریخ پیدائش, وقت اور جگہ, 2 سوال لکھ کے, پھر آپ کو ایک ٹائم بتا دیا جائے گا. ہاں اس میں یہ نہیں ہے کہ جی کب ہوگا, لیکن اس مہینے کے اندر اندر آپ کے وہ موقع آ جائے گا انشاءاللہ, کیونکہ ایک لمبی کیو ہوگی, جیسے جیسے وہ ٹائمنگز بتا دی جایا کریں گی تو میرے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اس کو آنسر کریں گے انشاءاللہ. اس کے بعد جو آج کا جو انتہائی امپورٹنٹ ٹاپک ہے, کیونکہ اس وقت زندگیاں پھنسی ہوتی ہیں لیگل میٹرز میں, سالوں کے شکنجے ہیں, جان نہیں چھوڑ رہے, اور چھٹا گھر جب بھی ایکٹیویٹ ہوتا ہے صرف اکیلی بیماری نہیں, اس میں لیگل میٹر نہیں آتے, بیماری بھی آتی ہے, قرض بھی آتا ہے. جب بھی آپ عدالت کھڑے ہوں گے اس وقت موسٹ پروبیبلی آپ کے گھر میں بیماری بھی ہوگی, قرض بھی ہوگا. اب بھی ہو سکتا ہے ابتدا ہو, کوئی شخص کہتا ہے کہ جی قرض تو ابھی تک نہیں ہے اور بیماری بھی نہیں ہے, صرف لیگل میٹر آیا, تو پھر شکر منائیں کہ آپ کی چھٹا گھر جو ہے اس طریقے سے ایکٹیویٹ نہیں ہے, لیکن یہ ہو بھی سکتا ہے اگر مہادشا میں آ گیا. سر کیا بات کی آپ نے, یہ واقعی ڈکی بھائی کا جو پروگرام جو لوگ دیکھ رہے تھے, جو وائرل ہوا ہے, اس کے اندر وہ بتا رہا تھا کہ مجھ پہ جو انہوں نے مجھ سے پیسے مانگے رشوت کے طور پہ, سیز سے میں نے قرض لے کے وہ دیے. ہاں تو چھٹا گھر ایکٹیو ہے اس کا. ہاں, تو پھر اتنی جلدی جان نہیں چھوڑے. دیکھیں اب اس میں 2 باتیں ہوتی ہیں, ایک تو ہوتا ہے ٹرانزٹ میں چھٹا گھر کی ایسی سچویشن بن جائے, لیکن وہ اتنی اثر نہیں کرتی, وہ آتی ہے بس تھوڑے سے کے لیے, مطلب وہ کوئی لمبا افیکٹ نہیں ہوتا زیادہ زیادہ. لیکن کیونکہ اس میں سلو موونگ پلانٹس اچھا رہتے ہیں, جوپیٹر اچھا ہوتا ہے, مارس اچھا ہوتا ہے, سیٹرن اچھا ہوتا ہے, راہو اچھا ہوتا ہے. لیکن اگر مہادشا چھٹے کی چال پڑی, 18 سال والی, 20 سال والی, 10 سال والی, تو لمبا پیریڈ ہوتا ہے, اور اس میں کہیں 6-8 کا چکر بن گیا تو پھر تو کلا بازیاں بہت بری لگتی ہیں. تو اس لیے آپ لوگ عموماً دیکھیں گے, اور آپ نے بڑے جیسے کہتے ہیں ذہانت کا مظاہرہ کیا. یہ مجھے تو نہیں پتا, میں نے سنا نہیں کبھی اس کو, نام ہی سنا آپ لوگوں سے کہ بہت زیادہ وہ ہے فیمس وہ ہے. اب یہ ہے کہ چھٹا گھر ہمیشہ اس سارے فیچرز کے ساتھ ہوتا ہے, تو اب اس میں فاتح جو ہوں گے وہ سمجھیں کہ یہ لوگ چھٹے گھر ان کے اچھے اسپیکٹ میں ہوگا, اور یہ نام کے افراد لیگلی جیت جائیں گے. تو اگر لیگلی جیت جائیں گے, موسٹ پروبیبلی وظائف کے ذریعے یہ بیماریاں بھی ختم کر لیں گے اور قرض بھی. ٹھیک ہے, الفابیٹیکلی جی, MOTATITU, جن کا نام سٹارٹ ہوگا. RUREROTA, PEPORARI, YEYO یوسف, یمنا, باسط BA, بابر, بہرام, اور BE سے جو بھی بینا, BU سے بشرا, DHA دھا کا ساؤنڈ, بھا کا ساؤنڈ, GA GI GU, DA DI DU, دیدادو, گا گی گو, گڑیا جن کا نام سارا, سٹارٹ ہوگا. ٹھیک ہے, گڑیا سارا, سیما, سمن, سہانا, سوزین, ٹھیک ہے, سوزین, سیما بھی آ گیا, سمرن بھی آ گیا, دیدار, اور یہ جتنے بھی چی چائنیز سارے نام ہی آ جائیں گے, چا اور چی, DO, PEPORARI, یہ سارے وہ نام ہیں جو موسٹ پروبیبلی جتنے بھی کیسز ہوں گے ڈفرینٹ طریقے کے, یہ سب ایک طرح کے تو نہیں لیکن ڈفرینٹ طریقے کے جو ان کے کیسز ہوں گے, موسٹ پروبیبلی ان ناموں کے جو میٹر آف لیگل جو بھی چل رہا ہوگا وہ انشاءاللہ یہ اس میں فتح یاب ہوں گے. 2026 پورے میں کبھی بھی ہوا. 2026 میں, بلکہ 2026 کے شروع میں, اگر جسٹ شروع کی بات کریں تو
یہ جتنے بھی ڈبلیو کے یا آ کے ساؤنڈ ڈبل اے کے ڈبلیو کے وی کے وا کے وا وی وو اور جو جیسے وکاس وکرم اور وانیہ وحید اور اسی طریقے سے آسما آسم آ کے جتنے ساؤنڈ وہ بھی آ کے ٹھیک ہے، آ ان کو فتح یا ملیں گے اب کیسز میں لیگل جو ہوں گے. ہاں جی یہ سارے کے سارے وہ لوگ ہیں جو اب اس میں ایک اور چیز بھی تھوڑی سی ایڈ کر لیں کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کے جوپیٹر کی پوزیشن ادھر ہوتی ہے جیسے موسٹ پروبیبلی لبرا اور کینسیرین، یہ ایسے سائن ہیں یہ ہمیشہ زندگی میں لازمی لبرا اور کینسیرین کینسرین. مطلب ناموں سے بھی یا اسینڈنٹ مون سائن یا وٹ ایور یہ وظیفہ ضرور کرتے ہیں قرض کے لیے، لون کے لیے، قرض اتارنے کے لیے، لون لینے کے لیے، بیماری دور کرنے کے لیے، دشمنوں پہ فتح حاصل کرنے کے لیے، زندگی میں یہ دشمن کے لیے لازمی وظیفہ کرتے ہیں. سر جو لوگ قرضے میں پھنسے ہوئے ہیں ان کے لیے کیا ریمیڈی دیتے ہیں؟ جو بہت لوگ پوچھتے ہیں جی قرضہ بہت ہے، کچھ ریمیڈی بتائیں. اچھا دیکھیں قرضہ ایک ایٹیچیوڈ ہے، چھٹا گھر ایکٹیویٹ ہوا، پنگے زیادہ سے زیادہ بندہ کو پنگے لینے کو دل کر رہا ہوتا ہے تو آپ پھر حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ آپ کو جب نظر آ جائے کہ ہر جگہ پھڈا ہو رہا ہے ہر چیز وائنڈ اپ کریں اور اپنے جیسے کہتے ہیں نا کہ چپ کر کے کوئی ایسی زندگی کا انتخاب کریں، چھوڑ دیں عہدے چھوڑ دیں کاروبار وائنڈ اپ کرنے جب لگے کہ قرض پہ قرض چڑھے چلا جا رہا ہے اس کا مطلب ہے چھٹا گھر ایکٹیو ہے. اب لیگل میٹر بھی بنیں گے، اب بیماری بھی آئے گی، اب سب ہوگا. بس آپ اس چکر میں ہوتے ہیں کہ بھئی یہ شاید ابھی اترا ابھی اترا ابھی اترا، نہیں نہیں یہ بڑھتا جائے گا. تو جب پہلی دفعہ قرضے کی طرف معاملہ چلا جائے نا تو بس اسی ٹائم وہیں روک کے نوکری پہ چلے جاؤ چپ کر کے، زندگی کا چھوٹی گاڑی کر لو، چھوٹا گھر کر لو، پیدل ہو جاؤ، نہ ساری فیسلٹیز چھوڑ دو، قرض سے بچو کیونکہ قرض بعد میں لیگل میٹر لائے گا، پھر لوگ پیچھے بھاگیں گے، پھر ڈپریشن کی گولیاں، اور اس ٹائم پہ لازمی ہے پھر ہو سکتا ہے سائے والے گھر میں چلے جاؤ، جادو سایہ جادو اس کا بھی معاملہ آ جائے، گھر ہی کوئی ایسا مل جائے جہاں اور پوری کی پوری بربادی چین بن جائے. تو اس کا بہترین علاج یہ ہے کہ اپنے آپ کو وائنڈ اپ کرو، علاقہ چینج کر دو، جگہ چینج کر دو، کیونکہ اب اگر ادھر رہو گے تو اس ٹور ٹپے کو مینٹین کرنے میں اور قرض کے نیچے آتے جاؤ گے. اب تو آتے ہی جانا ہے ایم ہی بس ہاتھ کرو گے قرض. تو پھر اگر کوئی علاقہ چینج کر کے کسی چھوٹے سے یونٹ میں، اب مان لو پاکستان میں جو لوگ نہ آتی ہو نا تنگ گھروں کے، یہاں جب ابراڈ میں آتے ہیں نا فوراً ان کو تنگ گھر بھی سوٹ کرنے لگتے ہیں، جگہ چینج ہوتی ہے مائنڈ سیٹ بدل جاتا ہے. اسی طریقے سے بیماری جو ہے وہ دعائے کعب کا عمل کر لیں، انشاءاللہ بیماری تو کوئی بھی ہو ختم ہو، جادو سایہ واٹ ایور. آیت الکرسی کا عمل اس کے بعد کریں، ناد علی 41 دفعہ پڑھیں، 70 دفعہ آیت الکرسی پڑھیں، رزق کی برکت کے لیے یا اللہ یہ دعا کریں، یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا رب یا رب یا رب یا حی یا قیوم یا ذوالجلال والاکرام اسألک باسمک العظیم الاعظم ان ترزقنی رزقا واسعا حلالا طیبا برحمتک یا ارحم الراحمین. ظہر کے بعد رب انی لما انزلتا الیہ من خیر فقیر، حضرت موسیٰ کی دعا، اس کو دعاؤں میں شامل کر لیں. اس سے رزق کی برکت، خوشبو کا استعمال اور قرض نہ لینے کا عہد ہی قرض سے بچا سکتا بس. اور ٹھیک ہے، اترے گا بھی تھینکس. تب بھی جب آپ ایک اس رویے سے نکلنا ہے، علاقہ چینج کر جو بس جہاں کوئی نہ جانے. اس سے اچھا طریقہ ہی کوئی نہیں ہے، ورنہ آپ قرض میں پھنستے ہی چلے جائیں گے. ٹھیک ہو خصوصاً وہ لوگ جو کاروبار کو چلانے کے لیے قرض لینا شروع کرتے ہیں، بس سمجھیں کہ اب یہ قرض کا سلسلہ ختم نہیں ہونے والا. آپ کو لگتا ہے قرض لے کے یوں کر لوں گا، قرض لے کے یوں، نہیں. یہ کہانی پہلی دفعہ اگر آپ نہیں دے پائے نا پہلے مہینے قرض، تو یہ نہ سوچیں کہ اگلے مہینے سیل بڑھنے والی ہے دے دوں گا، چھوڑ دیں کام کو ادھر ہی. ٹھیک ہو سر، بہت شکریہ آپ کی رہنمائی کا. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. ناظرین ساما صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اس ٹائم سعودی عرب میں ہیں، عمرہ کر رہے ہیں. تو آپ لوگ نیچے کمنٹس اپنے لازمی کیا کریں دعا کے والے سے بھی. بہت سے فینس چاہتے ہیں کہ ہمارے لیے دعا ہو، تو نیچے کمنٹس کریں. جی سر. ابھی ویسے کمنٹ آیا کیونکہ ہم پہلے ہی ریکارڈ کر رہے ہیں یہ پروگرام آج
रेगुलर रिकॉर्ड होता, वरना तो डेली बुनियादों पे। आज क्योंकि उम्रे पे जाना था तो इकट्ठा रिकॉर्ड हो रहा है। तो नजम साहब ने बताया कि भारत ने दरियाए चनाब में अचानक पानी छोड़ दिया दोबारा। ये भी मैसेज आया हुआ कहीं से मोबाइल पे ना, स्क्रीन पे। जी तो जी। बस तो ये सर देखें, इंडिया ये पानी आप, वाली आफतें हमारी आगे 10 के बाद जैसे कुदरती आफतें चीजें हमारी जान छोड़ने वाली नहीं है, बढ़ेगा काम। और अब सुनामी की बातें भी तो हो रही है ना जापान में, तो वो भी आप जी जी देखें जल्जले के साथ सुनामी की वार्निंग। और इसराइल जो है वो पानी भर रहा है टैंकरों में जहाँ पे गजा के लोग रह रहे हैं, ये खबरें भी थी। पानी भरा जा रहा है ताकि वो लोग पानी से मर जाए, ये खबरें भी हैं। बहरी चीजें भी जो हैं, जी ये खबर भी थी। बहरी जो जहाज हैं वो भी अलर्ट हैं, एकदम चाइना जापान की भी जंग लगने वाली है, ये खबरें भी आ रही हैं। तो वहाँ भी हालात अच्छे नहीं हैं इनके हवाले से। अब कंबोडिया आप देख लें, इंडिया पाकिस्तान दोबारा देख लें कि मामला जो है वो इस तरह की चीजें चल रही हैं। बाकी अल्लाह खैर करे, अल्लाह ताला सबके लिए आसानियां करे। तो नाजरीन, सामा साहब के लिए भी दुआ करें, मेरे लिए भी करें। आप लोगों से इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी, और ज़ोडिक साइन की वीडियो अब इंशाल्लाह हमारी डेली बेसिस पे अपलोड होगी। तो आप लोगों ने इससे पहले जो वीडियो लास्ट लगी है उसके अंदर 2026 के ज़ोडिक बताए हैं उसामा साहब ने, इंपॉर्टेंट जो लीगल मैटर में बच जाएंगे, उन पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसमें अल्फाबेट्स आ गए। और नेक्स्ट वीडियो के लिए नीचे आप कमेंट भी किया करें जो आप जानना चाहते हैं, उसके वाले से भी इसमें शामिल ज़ोडिक किए जाएंगे। उसामा साहब फोरकास्ट निकाल के आपको बताएंगे, और डेली खबरें भी आपके सामने पेश करते रहेंगे। अपना ख्याल रखें, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह।